زمین و آسمان اپنا جہاں میں سب سے پیارا ہے ہندوستان اپنا جہاں میں سب سے پیارا ہے ہندوستان اپنا بعض قابل قدر سامعین آج ہم سب یہاں یوم آزادی منانے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں آزادی سے قبل ہم انگریزوں کی غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے انگریز شکر بھارتیوں پر ظلموں کی دن کیا کرتے تھے مسلسل جد و جہد اور قربانیوں کے بعد ہمارا ملک 15 اگست 1947 کو آزاد ہوا اور بھارت سے انگریزوں کی اسی وقت کا خاتمہ ہوا اس لیے آزاد ہم 15 اگست کو جلدی یوم آزادی بڑے جوش و خروش سے مناتے ہیں آج ہم یہاں یوم آزادی منا رہے ہیں آج کے خوشی کے موقع پر ہم قرآن و محبت کے ساتھ آزادی کی لڑائی میں حصہ لینے والے وطن کے عاملین رہنماؤں اور شہیدوں کو یاد کرتے ہیں جنہوں نے اس ملک کی قوم کے لیے اپنی جانوں کی قربانی کی ڈنڈے لا کے آسائی کئی بار جیل گئے اور اپنا سب کچھ اس ملک کی آزادی کے لیے قربان کر دیا آزادی کی لڑائی کے شروعاتی دور کے متوالوں میں بنگال کے حال سراج الدولہ شہید اعظم شیر منصور ٹیپو سلطان شہید مولانا احمد اللہ شاہ جیسے بے شمار رحمت شامل ہیں ان کے بعد آزادی کی تاریخ کامیاب ہی اعلیٰ بن سوا ہے دیش کے رومان تحریک اس تحریک کا ہی نتیجہ تھا کہ کیا مسلمان کیا ہندو ہر کسی کے دل میں ظالم انگریزوں کو بھارت میں درد سے بے دخل کرنے کی امنگ پیدا آئی اس تحریک کے بانی مولانا عبداللہ سندھی تھے جن کی قیادت میں مولانا نعیم الحسن پربھو انگریزوں کو بھارت میں باہر کرنے کے لیے ہمیشہ متحرک رہتے تھے اسی طرح آزادی کی تحریک کو شہید اشفاق اللہ خان شہید بھگت سنگھ مہاتما گاندھی مولانا ابوالکلام آزاد پنڈت جواہر لال نہرو لال دربارہ صاحب امبیڈکر وغیرہ نے آگے بڑھایا آزادی کی وقت کی ندامت کو دیکھتے ہوئے میں اپنی تقریر کو اس آخری اشعار پر ختم کرنا چاہوں گا جو ہر خون زمزم سلطان وادی پر ہوئے قربان جو ہر خون زمزم سلطان وادی پر ہوئے قربان یہ زلزل سے اٹھی ہے میری زخموں کی نوازش ہے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ